بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 10 محرم کی رات حضرت امام علی مقام حسین پاک سرکار ساری رات عبادت میں مشغول رہے۔ تھوڑی دیر کے لیے نیند نے غلبہ کیا تو خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور آپ نے فرمایا کہ اے میرے شہزادے، یہ دیکھیں تمام روحیں ارواح مقدسہ تیرے خیر مقدم کو حاضر ہیں اور یہ جنت کی حوریں تیرا راستہ دیکھ رہی ہیں۔ تو جب آپ کو خواب میں بیدار ہو گئے خواب سے، تو بی بی زینب یہ خواب سن کر بے ہوش ہو گئیں۔ امام علی مقام نے سہارا دیا، ہوش میں آئیں تو تلقین فرمائی کہ بہن، خدا سے تسکین حاصل کرو، ایک نہ ایک دن اس روئے زمین سے تمام باشندوں نے مر جانا ہے، آسمان و زمین میں کوئی بھی باقی نہ رہے گا، صرف ایک خدا کی ذات ہوگی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہر مسلمان کے لیے نمونہ ہے، تم اسی نمونے سے صبر و تسلی حاصل کرنا۔ بہن، میں تم کو قسم دلاتا ہوں کہ میں شہید ہو جاؤں گا تو میری موت پر گریبان نہ پھاڑنا، منہ نہ نوچنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے رخسار پیٹے اور گریبان چاک کیا اور جہالت کے جملے زبان سے نکالے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو ناظرین، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک سے صاف ثابت ہوا کہ شریعت مطہرہ میں بال نوچنے، منہ پر تماچے مارنے اور ماتم کرنا سخت منع ہے۔